أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. اقوام متحدہ نے امن مشن کے لیے جان کی قربانی دینے والے شہید پاکستانی فوجی نائک محمد نعیم رضا کے لیے فوجی ایوارڈ کا اعلان کیا. تفصیلات کے مطابق اقوام متحدہ کا کانگو میں شہید پاکستانی فوجی نائک محمد نعیم رضا کے لیے ایوارڈ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملی حلودی نے وصول کیا. اس موقع پر پاکستانی سفیر ملی حلودی کا کہنا تھا کہ یہ ایوارڈ عالمی امن کے لیے پاکستان کی بے مثال قربانیوں کا اعتراف ہے. امن مشن میں تعینات پاکستانی دستوں نے دنیا میں ملک کا نام روشن کیا. پاکستانی سفیر نے مزید کہا کہ پاکستان 6 دہائیوں سے یو این مشن میں فوجی دستے بھیجنے والے ممالک میں سر فہرست رہا ہے. یاد رہے کہ پاکستانی فوجی نائک محمد نعیم رضا گزشتہ سال جنوری میں اقوام متحدہ کے کانگو مشن میں شہید ہوئے تھے. گزشتہ سال جنوری میں کانگو کے جنوبی صوبہ کیوت کے علاقہ براکا میں مسلح باغیوں نے پاکستانی امن مشن کے قافلے پر حملہ کیا تھا، جس میں پاکستانی فوجی اہلکار نائک نعیم رضا نے جام شہادت نوش کیا، جبکہ ایک سپاہی بلال زخمی ہو گیا تھا. پاکستانی اہلکاروں نے مؤثر جوابی کارروائی کر کے مسلح باغیوں کا حملہ پسپا کر دیا تھا. واضح رہے کہ کانگو افریقہ کا ایک ملک ہے جس نے 1960 میں فرانس سے آزادی حاصل کی. اس کا دارالحکومت برازویل کہلاتا ہے. پاکستانی فوجی کو اقوام متحدہ کی جانب سے ایوارڈ دیا جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ عالمی سطح پر امن کے قیام میں پاکستان کا کلیدی کردار ہے، جسے دنیا بھر میں تسلیم کیا جاتا ہے.